بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. نكار بلندتر صلوات الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. نكار بلندتر صلوات الله. عزیزان ایمانی و برادران اسلامی، درس اسلام ہے حسین کا ذکر. اس عنوان سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اور اس عنوان کے تحت جو کچھ گزارش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کا جو قرآنی سرنامہ ہے وہ سورہ مبارکہ انعام کی دو آیتیں ہیں، اور یہ دو آیتیں بجائے خود بے پناہ آیتیں ہیں. یعنی ان آیتوں کی تفسیر بہت دقیقہ سنجی چاہتی ہے، ان آیتوں کی تفسیر غور و خوض کی متقاضی ہے. یعنی تقاضا کرتی ہے یہ آیت کہ ہم اپنے پورے وجود کے ساتھ، اپنی عقل اور اپنے وجدان کا استعمال کریں ان آیتوں کو سمجھنے کے لیے، اس مقام کو سمجھنے کے لیے کہ یہ کون سا مقام ہے، کیوں یہ بات کہی گئی. کہ آپ فرما دیجئے، آپ کہہ دیجئے، اے نبی آپ کہیں کہ میری صلات اور میری تمام عبادتیں اور میری پوری زندگی اور میری موت صرف اور صرف اس معبود برحق کے لیے ہیں کہ جو تمام عالمین کا پروردگار ہے. لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. وبذلک امرت، اور اسی بات کا مجھے حکم دیا گیا ہے. وانا اول المسلمین، اور میں سر تسلیم خم کرنے والوں میں سب سے پہلا ہوں. ہر لفظ
صرف نحوی ترکیب کے اعتبار سے نہیں، معنوی ارتقاء اور تکامل کے لحاظ سے. یعنی مضمون شروع کہیں سے ہوا، یہ مضمون اپنے فطری اور اپنے منطقی اور اپنے حکیمانہ اور اپنے معنوی اسلوب سے آگے بڑھ رہا ہے اور ایک مقام پہ جا کے ختم ہو جاتا ہے. یعنی بجائے خود یہ ایک مکمل بیان ہے، فکری، نظری، علمی اور عملی دونوں جہتوں سے ایک مکمل بیان ہے. بلکہ مجھے کہنے دیجئے یہ فقرہ جو بعض اور آیتوں سے متعلق بھی کہہ چکا ہوں، کہ اگر قرآن مجید کی کوئی آیت بھی باقی نہ رہ جاتی، اگر فرض محال، اور صرف یہ دو آیتیں باقی رہ جاتی قل سے لے کر وانا اول المسلمین تک، تو محمد ابن عبداللہ کی نبوت کے ثبوت کے لیے کافی تھی. صلوات علی محمد و آل محمد. بہت غور طلب نقطہ ہے، یعنی یہ نقطہ آفرینی نہیں ہے، یہ نقطہ ہے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. نبوت کے اثبات کے لیے کافی ہے، چونکہ بات کس مقام سے شروع ہو رہی ہے؟ قل سے شروع ہو رہی ہے. اگر قل کو سمجھ لیں تو اس کے معنی یہ ہے کہ متکلم خود نہیں کہہ رہا ہے، کوئی کہلوا رہا ہے. کہلوا کون رہا ہے؟ وہ ذات کہلوا رہی ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ میری صلات، میری عبادتیں، میری زندگی، میری موت سب اس کے لیے ہے. وہ کہلوا رہا ہے کہ آپ کہہ دیجئے. یہاں وہ کہلوا رہا ہے، قل کا فاعل، قل کے فاعل پہ غور کیجئے گا تو توحید سمجھ میں آ جائے گی. اور خود لفظ قل کے قائل پہ غور کیجئے گا تو نبوت سمجھ میں آ جائے گی. اور جو اس کے بعد مقول ہے، جو بات کہی گئی ہے، وہ سمجھ لیجئے گا تو معیار عصمت سمجھ میں آ جائے گی. اللہ کا نبی کیسا ہوتا ہے، اللہ کا رسول کیسا ہوتا ہے؟ ایک نقطہ تو بہت ہی ظریف و لطیف ہے اور بالکل سامنے کا ہے، لیکن چاہیے اس کے لیے بھی کچھ نہ کچھ دقیقہ سمجھی. جو کام صرف خدا کے لیے کیا جائے، کہا تھوڑی جاتا ہے کہ میں خدا کے لیے کر رہا ہوں. اور ہمارے یہاں اکثر ہمیں ایسے افراد سے سابقہ پڑتا ہے کہ جو اپنے کارنامے بیان کرنا شروع کرتے ہیں. مولانا دیکھیے ایسا ہے کہ میں تو بہت ناچیز ہوں، مگر مجھ سے جو کچھ بھی ممکن ہوتا ہے، جو کچھ بھی میری آمدنی ہے اور جہاں تک ممکن ہوتا ہے، میں ہر ادارے میں کنٹریبیوٹ کرتا ہوں اور ہر کار خیر میں حصہ لیتا ہوں. نہ میں پوچھ رہا ہوں، نہ کوئی محل ہے، بس بتائے چلے جا رہے ہیں اور ہر فقرے کے بارے اور سب جو کچھ میں کرتا ہوں، یقین کیجئے بس قربتاً اللہ کرتا ہوں. اگر قربتاً اللہ کرتے ہیں تو آپ کا عمل، وہ اللہ سمیع ہے، بصیر ہے، وہ جانتا ہے. آپ مجھ سے کیوں بیان کر رہے ہیں؟ مجھے تو بہرحال یہ سابقہ پڑتا ہے اکثر. جب آپ نے کہیں کوئی کنٹریبیوشن کیا تو مجھے بتانے سے کیا فائدہ؟ میں تو جزا دوں گا نہیں، ثواب میں دوں گا نہیں. اس کے معنی ہے کہ یہ ذکر کرنے کا مقصد یہ ضرور ہے کہ آپ مجھ سے کوئی حرف تحسین، کوئی ستائش، کوئی تعریف، کوئی شاباشی چاہتے ہیں.
اگر اتنا سا بھی آ گیا تو وہاں جو اخلاص ہے اس میں کمی تو آ گئی. واضح ہے؟ تو جو بات واقعا خدا کے لیے ہو وہ کبھی کوئی نہیں کہتا کہ میں یہ کرتا ہوں خدا کے لیے. اور نبی، رسول، ہادی، معصوم تو کہی نہیں سکتا کبھی. یہی سبب قل کا جواز ہے. اگر خدا حکم نہ دیتا تو مصطفیٰ یہ کبھی نہ کہتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ کوئی سوچ سکتا ہے کہ حضور کوئی عمل خدا کے لیے کریں گے اور پھر فرمائیں گے کہ میں یہ خدا کے لیے کر رہا ہوں؟ حضور یہ فرمائیں گے کہ دیکھو یہ جو کیا ہے میں نے خدا کے لیے کیا ہے، یہ جو کیا ہے میں نے خدا کے لیے کیا ہے، یہ جو کیا ہے میں نے خدا کے لیے کیا ہے، یہ جو میں تم سے مسکرا کے ملا ہوں یہ خدا کے لیے مسکرایا ہوں، یہ جو میں نے تمہارے اوپر غصہ کیا ہے یہ بھی خدا کے لیے کیا ہے، یہ جو جنگ کی ہے یہ خدا کے لیے کی ہے، یہ جو صلح کی ہے خدا کے لیے کی ہے. غور فرمایا، مصطفیٰ کبھی نہیں کہیں گے جبکہ ہر سانس ان کی خدا کے لیے ہے. مگر چونکہ جس معاشرے سے مصطفیٰ کا سابقہ ہے وہ مصطفیٰ کے کردار کو سمجھ نہیں سکتے، اس لیے حکم دیا کہ میں جانتا ہوں کہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں میرے لیے کر رہے ہیں، مگر ان کو سمجھانے کے لیے ضروری ہے کہ اعلان کریں صلوات پڑھ دیں محمد والے. ورنہ کل یہ کہیں گے کہ محمد نے بنی ہاشم کے اعزاز کے لیے جنگ کی تھی، محمد نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جو جیسا ہوتا ہے وہ ویسے ہی قیاس کرتا ہے. یہ قیاس جو ہے اپنے ظرف قیاس کا پابند ہوتا ہے. جو جیسا ہوتا ہے ویسا قیاس کرتا ہے. جو خود غرض ہوتا ہے وہ دوسرے کو بھی خود غرض سمجھتا ہے. جو مفاد پرست ہوتا ہے وہ دوسرے کو بھی مفاد پرست سمجھتا ہے. جو موقع پرست ہوتا ہے وہ دوسرے کو بھی موقع پرست سمجھتا ہے. جو واقعا خود ٹوٹ کے محبت کرنے والا ہوتا ہے وہ ہر ایک کے بارے میں یہی سوچتا ہے کہ یہ بھی محبت کرنے والا بندہ ہوگا، اور اسی لیے ایسے محبت کرنے والے قدم قدم پہ دھوکہ کھاتے ہیں، خوب ٹھوکریں کھاتے ہیں. وہ چونکہ ان کا دل صاف ہوتا ہے، وہ ہر ایک سے خلوص سے ملتے ہیں، محبت سے پیش آتے ہیں. وہ سامنے والا مسکرا کے ملتا ہے، سمجھتے ہیں اس کی مسکراہٹ بھی مخلصانہ ہے، خلوص پر مبنی ہے. لیکن آج کل کی دنیا میں تو مسکرانا سکھایا جاتا ہے پارٹ آف ٹریننگ. ایک سیلس مین کے لیے مسکرانا ضروری ہے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھنا ضروری ہے. اور ہمارے یہاں چاہے کتنی ہی بڑھا کے قیمت بتا رہے ہوں مگر یہ بتانا ضروری ہے کہ میں آپ کی خاطر اسے بہت مناسب قیمت بتا رہا ہوں. مثال دے رہا ہوں. تو جو جیسا ہوتا ہے وہ ویسا ہی دوسرے کو سمجھتا ہے. مکے کا پورا معاشرہ کیا معصوموں کا معاشرہ تھا؟ جو شجاع تھے وہ پیغمبر کو بھی شجاع سمجھتے تھے، اور جو شجاع نہیں تھے، بزدل تھے، وہ کیا سمجھتے؟ وہی سمجھتے کہ پیغمبر نے اپنی جان بچانے کے لیے صلح کر لی. پیغمبر بھی پابند ہوتے کہ جو کام خدا کے لیے کیا ہے کیسے کہیں کہ یہ کام ہم نے خدا کے لیے کیا ہے. ثواب دینے والا وہ ہے، اجر دینے والا وہ ہے، جزا دینے والا وہ ہے، ان سے ہم کیوں بتائیں کہ یہ عمل ہم نے خدا کے لیے کیا ہے یا کس کے لیے کیا ہے. پیغمبر کی کہ قلب کی اور نفس کی بلندی یہیں پہ سامنے آتی ہے. اسے معلوم ہے کہ میرا محمد کتنا باظرف ہے، اسے معلوم ہے کہ قلب مصطفیٰ کی وسعت کتنی ہے اور ذات مصطفیٰ کی بلندی کتنی ہے. اس لیے اس نے حکم دیا
کہ مجھے معلوم ہے آپ جو کچھ کر رہے ہیں میرے لیے کر رہے ہیں، مگر یہ جو سامنے معاشرہ ہے اس کے سامنے اعلان کیجئے، قل ان صلاتی، کہہ دیجئے کہ بے شک بالتحقیق میری نماز، اور یہ میں کہہ چکا پہلے ہی دن، یہ جو ترجمہ صلات کا نماز کر رہا ہوں یہ میری مجبوری ہے، میں عاجز ہوں، اعتراف کر رہا ہوں، میں لفظ صلات کا ترجمہ اردو یا فارسی میں یا کسی زبان میں نہیں کر سکتا، میں اپنی جہالت کا اعتراف کر رہا ہوں. لفظ صلات کے معنی اور لفظ صلات کا مفہوم بہت وسیع ہے، یہ ذکر اس لیے کرتا رہتا ہوں تاکہ جن حضرات کے ذہنوں میں جستجو ہو وہ ذوق جستجو اور بیدار ہو جائے. کہہ دیجئے کہ میری صلات اور نسک. اب نسک کے کیا معنی ہے؟ ڈکشنری میں لفظ نسک بھی لغوی معنی کے اعتبار سے بھی، ڈکشنری میننگ کے اعتبار سے بھی بہت وسیع معنی ہے اس کے. مثلا نسک کے معنی اگر ثوب کے ساتھ آئے، نسک الثوب، تو اس کے معنی یہ ہو کہ لباس کو پاک کیا، طاہر کیا، پاک کرنے کے معنی میں. اگر زمین کے ساتھ آ جائے تو اس کے معنی یہ ہوں گے کہ زمین جو ہے وہ اس قابل نہیں تھی کہ وہ زرخیز ہوتی، اسے زرخیز بنانے کے لیے اس زمین کی پرورش کی گئی، تو نسک کے معنی وہاں آئیں گے کہ زمین کو زرخیز بنانا، زمین شور کو زمین زرخیز میں تبدیل کرنا. اور پھر کلی اعتبار سے اپنے نفس کو پاک کرنا، یہ بھی نسک کے معنی میں شامل ہے. اور یہ سب متداول معنی ہیں، یہ ان معانی میں یہ لفظ عرب استعمال کرتے تھے، اس زمانے کی عربی شاعری، اس زمانے کے محاورات، یعنی یہ لفظ متروک نہیں تھا اور آج بھی متروک نہیں ہے. اور ایک بات عرض کروں، متروک کا کلمہ آج پھر زبان پہ آ گیا. قرآن مجید کا یہ احسان ہے عربی زبان پر. دنیا کی جتنی زبانیں ہیں، دانشمند حضرات تشریف فرمائیں، دنیا کی جتنی زبانیں ہیں تقریباً 30 برس کے بعد زبان بدل جاتی ہے، محاورے بدل جاتے ہیں، زمانی اعتبار سے اور مکانی اعتبار سے تقریباً 30 میل کے بعد زبان اور محاورے اور لہجے بدل جاتے ہیں. تجربہ کر کے دیکھیے، آپ لندن میں رہتے ہیں، لندن کی انگریزی، اور آپ ذرا ویلز چلے جائیے، اسکاٹ لینڈ چلے جائیے، وہاں کی انگریزی. تو اب اس کا تجربہ تو آپ حضرات کو مجھ سے زیادہ ہوگا. تھوڑے تھوڑے سے مکانی اور زمانی فاصلے سے زبان بدل جاتی ہے. آج کے کسی بچے کو دے دیجئے جو یہی لندن میں پیدا ہوا ہو اور یہی تعلیم یافتہ بچہ ہو، یہاں سے اس نے اے لیول او لیول سب کر لیا ہو، بیچلرز ہو، ماسٹرز ہو، اسے ذرا اوریجنل اسکرپٹ لا کے دے دیجئے شیکسپیئر کی، کہ یہ تشریح کر دیں، سمجھا دیں، شیکسپیئر مشکل ہوگا نا. اسی طرح اور شعرا، ہر زبان کچھ عرصے کے بعد تقریباً بدل جاتی ہے. یہ اعجاز ہے قرآن کا اور یہ احسان ہے قرآن کا عربی زبان پر. 1400 برس گزر گئے مگر عربی زبان اپنی اسی آب و تاب کے ساتھ، اسی رونق کے ساتھ، اسی حیویت کے ساتھ، اسی زندگی کے ساتھ، اسی رونق کے ساتھ باقی ہے. جبکہ تاریخ نے اپنا کام کیا، اعجاز نے اپنا کام کیا. تاریخ نے کیا کام کیا؟ آپ زمانے جاہلی کی شاعری اٹھا کے دیکھیں اور آج کی شاعری اٹھا کے دیکھیں، فرق ہے، فرق ہے. فاصلوں، آپ مصر چلے جائیں، وہاں لوگوں سے گفتگو کریں، اور لبنان چلے جائیں، وہاں لوگوں سے گفتگو کریں، عراق چلے جائیں، وہاں لوگوں سے گفتگو کریں، حجاز چلے جائیں،
وہاں لوگوں سے گفتگو کریں. حجاز میں مکے کا لہجہ الگ ہے مدینے کا الگ, نجد کا لہجہ الگ ہے حجاز کا الگ, نجران کی طرف چلے جائیے تو لہجہ الگ, حدود حجاز و نجد میں رہیے اور پھر چلے جائیے یمن. یمن وہ جگہ ہے کہ جہاں سے عربی کا آغاز ہوا ہے, زبان عربی کا. یمن کا لہجہ بالکل الگ. یہ مقامی لہجے آج بھی الگ الگ ہیں, مگر ان تمام لہجوں کے باوجود جب فصیح عربی لکھی جائے گی اور بولی جائے گی تو دنیا کے کسی بھی گوشے میں چلے جائیے, وہ سمجھی بھی جائے گی, پڑھی بھی جائے گی اور برتی بھی جائے گی. یہ لطف ہے قرآن. بات ذرا زیادہ پھیل گئی زبان کے تعلق سے, لیکن بہرحال یہ قرآن مجید کا اعجاز ہے, عربی زبان پر احسان ہے کہ جو لفظ قرآن مجید میں آ گیا وہ کبھی متروک نہیں ہو سکتا, ممکن نہیں. اب میں اپنی زندگی کا ایک تجربہ سنا دوں. اردو زبان میں تو بہت سے الفاظ متروک ہو گئے ہیں. کسی صاحب نے میر انیس علیہ رحمہ کا ایک سلام پڑھا میرے سامنے جو تلک کی ردیف میں ہے, تلک تک اور تلک, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب تو تلک متروک ہو گیا ہے. تو بہرحال میں نے اسی زمین میں انہیں جواب دیا کہ متروک کوئی لفظ نہ ہوگا انیس کا, متروک کوئی لفظ نہ ہوگا انیس کا, مانوس اس زبان سے ہے حور جناں تلک. کیوں انیس کا کوئی لفظ متروک نہیں ہوگا؟ ادبی اعتبار سے چیلنج کر رہا ہوں, کیوں متروک نہیں ہوگا؟ وہ لفظ متروک ہو نہیں سکتا جو ایک مرتبہ نظر حسین ہو چکا ہو. جو سرکار چاہیے جو شہدا کی نظر ہو چکا وہ لفظ متروک نہیں ہو سکتا. اب بات یہاں تک آ گئی ہے تو ایک مطلع اور عرض کر دوں. ظاہر ہے کہ اس میں فضائل بھی ہیں مسائل بھی, ضبط کر کے سن لیجئے گا کہ آواز ہے سخن ہے کہاں سے کہاں تلک, آواز ہے سخن ہے کہاں سے کہاں تلک, گہوارے مسیح سے نو کے سنا تلک. سخن سخن گفتگو. دیکھیے بات کہاں سے کہاں پہنچ گئی, بہت بلند و فوق تک پہنچ گئی گفتگو. لفظ سے سروکار تھا ہمارا, لیکن بات کہاں تک پہنچ گئی؟ ذکر حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین. یہ ذکر معمولی ذکر نہیں ہے. اس ذکر کو کرنے کے لیے اور اس ذکر کو سمجھنے کے لیے نہ جانے کتنے علوم سے آشنا ہونا ضروری ہے. صرف تاریخ, صرف علم انسانیات, صرف تہذیبی تاریخ کلچرل ہسٹری نہیں, صرف سیاسی تاریخ نہیں, صرف عراق اور حجاز کا جغرافیہ نہیں, ملک تا ملکوت کتنے علوم ہیں جن سے آشنا ہونا ضروری ہے ذکر حسین کے لیے. ملکوت کا علم نہیں ہوگا, ملائکہ کا علم نہیں ہوگا, فرشتوں سے متعلق آگاہی نہیں ہوگی تو فطرس کا واقعہ سمجھ میں کیسے آئے گا؟ چاہے آقا کا بچپن ہو
آقا کی ولادت کے وقت کے کرامات و معجزات ہوں یا شہادت کے بعد خود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام، ضبط کیجئے گا. ظاہر ہے کہ میں عرض کرتا رہتا ہوں اکثر کہ ان آنکھوں کا کام ہے رونا، یہ تو روئیں گی. اور پھر محرم کیا ہے یہاں میں، ان میں کوئی پابندی تھوڑی لگائی جا سکتی. ٹھیک ہے، مجلس کا ایک انداز مقرر ہو گیا ہے، مگر ہمارے مرثیہ گوئیوں نے تو اس کا التزام کیا ہے. میر انیس علیہ رحمہ، مرزا دبیر، ان کیا یہ ہے کہ فضائل کے چار چھ بند ہوتے ہیں، پھر مصائب کے بند آ جاتے ہیں، پھر فضائل کے بند آتے ہیں، پھر مصائب کے بند آ جاتے ہیں. اور جو ہمارے بزرگ علماء تھے جنہوں نے اعمالیاں لکھی ہیں، چاہے وہ شیخ مفید علیہ الرحمہ ہوں، شیخ صدوق علیہ الرحمہ ہوں، شیخ طوسی، شیخ الطائفہ ہوں، ان کی مجلسوں کا مجموعہ چھپ گیا ہے اعمالی کے نام سے. آپ دیکھیے اس میں کیا طریقہ ہو، کیا طرز ہے. تو بہرحال میں عرض کر رہا ہوں، ولادت کے وقت، آقا حسین کی ولادت کے وقت روایتیں ہیں، فوج در فوج ملائکہ آئے ہیں تہنیت پیش کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت. کوئی ملک، کوئی فرشتہ، تمام ملائکہ اور روح سب نازل ہوئے. کس لیے؟ تاکہ رسول اللہ کی خدمت میں تہنیت پیش کریں، تبریک پیش کریں. یا رسول اللہ، یا محمد ابن عبداللہ، آپ کو مبارک ہو یہ بیٹا. اب یہ روایت اگر علم ملکوت نہ ہو، فرشتوں سے متعلق علم نہ ہو یا معلومات نہ ہو، تو ذکر حسین ممکن ہوگا؟ صرف عبارت پڑھ کے گزر جائیں؟ عبارت کی گہرائی، فرشتے کے آنے کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ ایک فرشتے کا نازل ہونا ایک مسئلہ ہوتا ہے، فوج در فوج فرشتے آ رہے ہوں، جبرائیل آ رہے ہوں، روح نازل ہو رہا ہو. یہاں روح نازل ہو رہا ہو میں نے کہا ہے، سبقت لسانی نہیں ہے. وہ روح جو مؤنث ہے وہ دوسرے معنی میں ہے، یہ روح دوسرے معنی میں. یہ وہ روح ہے جس کا تذکرہ سورہ مبارکہ ہے ان انزلنا. دو نوری مخلوق ایسے ہیں کہ جن کا نام روح ہے، اور یہ جبرائیل سے الگ ہیں. جبرائیل کا الگ وجود ہے، روح کا الگ وجود. سب کے سب نازل ہوئے. یہ مقام معمولی ہے، غور فرمائیے نا. ناز کیجیے اپنی قسمتوں پر کہ حسین والے ہیں. ناز کیجیے، آخر کیجیے، ناز کیجیے، شکر کیجیے. ایک ملک کا نازل ہونا، ایک ملک کا نازل ہونا، فوج در فوج تمام ملائکہ نازل ہوئے ہیں. یہاں تک کہ وہ ملک جس میں نازل ہونے کی سکت نہ تھی کسی بنا پر. اب یہ روایت یہیں پہ بحث ہوگی، کیا یہ بھی ممکن ہے؟ ہاں ممکن ہے. ملائکہ کی قسمیں ہیں، ملائکہ کی صنفیں ہیں. یہ ہوا، فطرس نہیں آ سکتا تھا خود، تو اس نے جبرائیل کا سہارا لیا. جبرائیل امین ساتھ لے کر آئے، اور اس کے بعد حضور سے اجازت طلب کی، یا رسول اللہ. ایک اور آیا ہے، اب میں اپنی اردو زبان میں کہہ دوں، گویا کہ ایک گناہگار آیا ہے، اس نے باریابی چاہتا ہے، اور اس کی دو حاجتیں، مبارکباد بھی پیش کرنا چاہتا ہے اور سفارش بھی کرانا چاہتا ہے، شفاعت کا متمنی ہے. انسانوں، تمہیں حسین کی شفاعت پر یقین نہیں ہے، فرشتے حسین کی شفاعت کے محتاج ہیں. فرشتے
حسين ابن علي، حسين ابن رسول، حسين ابن زهرا، اس کی شفاعت کے محتاج ہیں، محتاج. دنیا نہیں جانتی حسین کو. حضور نے اجازت دی، پتروس آیا اور اس نے گہوارے حسین سے خود کو مس کیا ہے. اب یہ جملہ کوئی نیا نہیں ہے، لیکن میں عرض کر رہا ہوں تاکہ آپ کے عقیدے اور ایمان میں ایک تازگی پیدا ہو. غور فرمائیے کہ اس وقت حسین گہوارے میں تھے، حسین کے جسم سے مس نہیں کیا ہے اس نے اپنے آپ کو. روایت میں یہی ہے، حسین کے گہوارے سے خود کو مس کیا ہے. اگر حسین کے گہوارے سے مس کرنا بدعت ہوتا تو رسول روکتے. کل وجود مبارک حسین گہوارے میں تھا اور فطرس نے گہوارے سے خود کو مس کیا ہے. آج وجود مبارک حسین، آج جسم مبارک حسین قبر میں ہے اور ہم اس ذریع سے مس کرتے ہیں، یہ عبادت ہے، بدعت نہیں. ہاں، یہ مقامات آسان نہیں ہیں جن کے دلوں میں نور ایمان نہیں ہے، جن کے پاس نور معرفت نہیں ہے، وہ نہیں سمجھ سکتے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں. وہ مذاق اڑائیں گے، کس کا؟ اپنی عقل کا. وہ مذاق اڑائیں گے کس کا؟ اپنی عقل کا، اپنے جہل کا اعلان کریں گے. آئیں عقلن اور نقلن، حکمت اسلامی کی روشنی میں بھی اور وحی الہی کی روشنی میں بھی ان تمام مقامات پہ گفتگو ممکن ہے، اور گفتگو کرنے والوں نے گفتگو کی ہے. فوج در فوج ملائک آئے اور سید الملائکہ بھی آئے، روح بھی آئے، فطرس بھی آئے. اور اس کے بعد جب فطرس کو بالوں پر نصیب ہو گئے تو پھر وہ عالم ملکوت کی پہنائیوں میں یہ کہتا ہوا پرواز کرتا رہتا ہے کہ میں تو آزاد کردہ حسین ہوں. حسین ہوئے جو فرشتوں کو آزاد کرتا، میں آزاد کردہ حسین ہوں. اور اس کے بعد اس کو خدمت کیا ملی معلوم ہے؟ خدا آپ میں سے ہر ایک کو توفیق زیارت عطا فرمائے. آپ کربلا پہنچیں اور آقا کی خدمت میں زیارت پڑھیں، سلام عرض کریں، آپ اس چوکھٹ کو بوسا دیں، آپ اس حرم میں مشرف ہوں. اور اگر آپ نہیں جا سکتے تو دنیا میں کسی بھی گوشے میں ہوں، آپ وہیں سے کہیں السلام علیکم یا ابا عبداللہ، آپ کا سلام آقا تک فطرس پہنچانے کے لیے معمور ہے. خدمت اسے یہ سونپی گئی، اس کا کام یہ ہے کہ جو بھی آقا پہ سلام کرے اس کا سلام آقا تک پہنچا. اور تمہارے یہاں یہ فطرس کا کام ہے، یہ سب شاعری نہیں ہے، یہ ضعیف روایتیں نہیں ہیں، یہ ذاکری نہیں ہے، عقیدت مندانہ باتیں نہیں ہیں، یہ حقائق ہیں، یہ معصومین سے مروی روایات کی بنا پہ عرض کر رہا ہوں. ہو سکتا ہے بعض حضرات ہم میں ایسے پیدا ہو گئے ہوں جو سمجھتے ہو کہ یہ ضعیف روایتیں ہیں، یہ کمزور روایتیں ہیں، رجال کہاں ہیں، سند کہاں ہیں. یہ طالب علمانہ ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، ضرورت ہے یہ عرض کرنے کی، اس لیے کہ ہمارے یہاں معاشرہ ایسا پیدا ہو رہا ہے کہ جو ان حقائق کو یا کمزور سمجھتا ہے یا منکر ہو رہا ہے. حسین، ذکر حسین، ذکر حسین بہت بلند ہے. یہ اکثر شعر پڑھتا ہوں پھر پڑھ دیتا ہوں. غالب نے ایک سلام کہا ہے سرکار سید الشہداء کی شان میں،
سلام اسے کہ اگر بادشاہ کہیں اس کو تو پھر کہیں کہ کچھ اس سے سوا کہیں اس کو، نہ بادشاہ نہ سلطان، یہ کیا ستائش ہے؟ کہو کہ خام سے آلے عبا کہیں اس کو. اس میں آگے بڑھتے بڑھتے وہ کہتے ہیں کہ بہت ہے پائے گردے رہے حسین بلند، بہت ہے پائے گردے رہے حسین بلند. میں تو کہتا ہوں اس ایک مصرعے پہ مضمون ختم ہو گیا، آگے کچھ کہنے کی گنجائش ہی نہیں. وہ تو قافیے کو مکمل کرنے کے لیے، شعر کو مکمل کرنے کے لیے دوسرا مصرعہ کہا ہے غالب نے، ورنہ یہ مصرعہ اپنی جگہ مکمل ہے. بہت ہے بہت ہے پائے گردے رہے حسین بلند، حسین جس راہ سے گزر جائیں اور اس راہ پہ جو غبار بلند ہو، وہ مرتبے کے اعتبار سے اتنا بلند ہے، مرتبے کے اعتبار سے اتنا بلند ہے. وہ خاک رہے حسین مرتبے کے اعتبار سے اتنی بلند ہے کہ نہ جانے کتنے نوری مخلوقات اسے آنکھوں سے لگانے کے لیے بے چین رہتے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ حسین، حسین بہت ہے پائے گردے رہے حسین بلند، بقدر فہم ہے گر کیمیا کہیں اس کو. یہ دوسرا مصرع تو بس شعر مکمل کرنے کے لیے ہے، اور کیمیا کی کیا حقیقت ہے؟ یہاں کیمیا کچھ بات بنتی ہے؟ بہت ہے پائے کر دے رہے حسین. فرشتے مامور ہیں، آپ جہاں سے سلام کریں آقا تک پہنچتا ہے. یہ سب ذکر حسین کا حصہ ہے کہ نہیں؟ میں نے عرض کیا کہ ملک تا ملکوت کتنے علوم درکار ہیں ذکر حسین کے لیے. جب ان تمام علوم پر نظر ہو، مادیات سے لے کر مجردات و مفارقات تک، جب اتنے علوم پر نظر ہو تو ذکر حسین کے قابل ہوتا ہے انسان، اور جب اس سطح سے ذکر ہو حسین کا تب اسلام سبق سبق کھلتا چلا جاتا ہے. مگر ممکن ہے کہ آپ اسلام کو سمجھیں توحید کے بغیر؟ مگر ممکن ہے کہ آپ اسلام کو سمجھیں وحی کے بغیر؟ سوال ہوگا وحی کیا ہے؟ وحی یہ پیغام الہی ہے جو فرشتہ لے کر آتا ہے. فرشتہ کیا ہوتا ہے؟ ذکر حسین کرو سمجھ میں آئے گا فرشتہ کیا ہوتا ہے. ذکر حسین کرتے چلے جائیے سبق در سبق اور افق در افق، اسلام کھلتا چلا جاتا ہے. دیکھیے میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ابھی تمہید ہے، وقت ختم ہو گیا، اور ان ملکوں کی مجبوریاں، ظاہر ہے کل آپ حضرات کو بچوں کو اسکول جانا ہے، آپ حضرات کو اپنے اپنے کام پہ جانا ہے، تو میں زیادہ دیر تک دراز نفسی کر نہیں سکتا، اس لیے بیان کو سمیٹنا بھی ضروری ہوتا ہے. لیکن یہی مقام بہت تعمق بہت تفصیل کا متقاضی ہے، ذکر حسین. درس اسلام ہے حسین کا ذکر. اب حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کے تعلق سے یہ چند جملے میں نے کہے، اب درس اسلام کے تعلق سے بھی کچھ کہہ دوں. گزشتہ دو روز سے میں عرض کر رہا ہوں کہ سب سے پہلا درس، سب سے پہلا سبق کیا ہوتا ہے؟ کہ ہمیں اس حق سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے سر تسلیم خم کرنا ہے. یہ سب سے پہلا سبق بھی ہے
یہ سب سے آخری سبق بھی ہے، یہ سبق بہت اہم ہے اور اس ایک سبق میں سب کچھ پوشیدہ ہے. لیکن اگر اس سبق کے بعد مقام نبوت اپنی جگہ، اس کے بعد جو بات توحید کو تسلیم کر لینے کے بعد سب سے اہم اور سب سے زیادہ غور طلب ہے، وہ ہے آخرت، در سے آخرت. تمام ادیان جن کی بنیاد وحی الہی پر ہے، توحیدی ادیان، جتنے بھی بلیورز ہیں وہ اس پر یقین رکھتے ہیں کہ خدا ہے پیدا کرنے والا، اور ہمیں اس زندگی کے بعد، اس دنیاوی زندگی کے بعد حقیقی زندگی سے ہمیں دوچار ہونا ہے، حقیقی زندگی ہمیں نصیب ہوگی اس دنیا کے بعد. واضح ہے؟ یہ عقیدہ یا یہ حقیقت کہ اس دنیا کے بعد دراصل ہے خالص حیات یا حقیقی حیات، حقیقی زندگی، یہ سبق بھی اگر پوری قوت کے ساتھ، پوری توانائی کے ساتھ، پوری صراحت کے ساتھ، پوری وضاحت کے ساتھ، پوری بلاغت کے ساتھ کوئی سمجھا سکتا ہے تو حسین ابن علی، جو حسین تک نہیں پہنچا نا وہ آخرت سمجھ ہی نہیں سکتا، آخرت نہیں سمجھ سکتا. بیانات سے آخرت سمجھ میں نہیں آتی. ذرا اپنی طبیعتوں پہ قابو رکھیں، چند جملے عرض کر لینے دیں. پوری زندگی خدا کی خاطر بسر کرنے کی جو تلقین کی گئی ہے وہ اسی لیے کہ دراصل یہ جو تمہیں زندگی ملی ہے چند روزہ، یہ 10 برس 20 برس 50 برس 100 برس، پروردگار آپ حضرات کو تا ظہور حضرت حجت عمر عطا فرمائے. مگر بہرحال ایک طبیعی عمر جو ہے وہ معین ہے، 60-70 برس 80 برس 90 برس 100 برس. میں تمنا کرتا ہوں آپ میں سے ہر ایک کے لیے کہ پروردگار ہم عدد اسم علی 110 برس کی عمر سب کو عطا کرے انشاءاللہ. لفظ علی کے عدد 110 ہیں. آپ سب کو امام امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے اسم گرامی کا تصدق، ایک سو دس برس کی عمر عطا فرمائے پروردگار ہر ایک کو. اب اس پر میں رک کیوں گیا 110 پر؟ بھائی اس سے زیادہ اس دنیا میں بسر کرنا مشکل ہے، نہ اس دنیا کو آپ برداشت کر پائیں گے نہ یہ دنیا آپ کو برداشت کر پائیں گے. بطور خاص اگر آپ دیندار ہیں، اگر آپ شریف ہیں، اگر آپ عزت نفس رکھتے ہیں، اگر آپ عزت نفس رکھتے ہیں، اگر آپ کی طبیعت میں بلندی ہے، شرافت ہے، کرامت ہے، خودی ہے، خودداری ہے، خودشناسی ہے، خدا شناسی ہے، تو یہ دنیا کے لیے آپ ناقابل برداشت ہو جاتے ہیں. یہ دنیا بہت پست ہے، یہ دنیا بہت پست ہے، بہت پست ہے، بہت پست ہے. پہلے بھی ایک جملہ کہہ چکا ہوں، اس وقت پھر کہہ رہا ہوں، اس دنیا سے دل نہ لگاؤ. جس دنیا نے محمد جیسے انسان سے وفا نہ کی وہ اس قابل نہیں ہے کہ تم اسے ٹھوکر بھی لگاؤ. منہ لگانا تو دور کی بات ہے. ٹھوکر بھی، آپ کی ٹھوکر بڑی بلند ہے، آپ انسان ہیں، انسان ہیں، انسان کا رتبہ معلوم ہے کیا؟ بہت بلند ہے انسان کا رتبہ. اور پھر وہ انسان جو انسان مؤمن ہو، وہ انسان جو انسان مسلم ہو، وہ انسان جو انسان مؤمن ہو، وہ انسان جو انسان محمدی ہو، وہ انسان جو انسان علوی ہو، وہ انسان جو انسان حسینی ہو، اس کی بلندیوں کا کوئی اندازہ ہے؟
تو پہلا سبق توحید کے ساتھ پوری زندگی نظر خدا کرنا، دوسرا سبق آخرت. اب بس آج طبیعت ساتھ نہیں دے رہی ہے، قبل اس کے کہ آواز ساتھ چھوڑ دے. محمد وآل محمد بلند تر سلام. ایک بلند صلوات پڑھیں محمد. ایک اور بلند صلوات پڑھیں. چاہے وہ پہلا سبق ہو مبدا سے متعلق ہو، توحید سے متعلق ہو، اور چاہے وہ آخرت سے متعلق ہو، حسین کے ذکر سے دونوں سبق روشن ہوں گے، بلکہ تمام سبق روشن ہوں گے. کل جو عبارت میں نے سنائی تھی جو عرش الہی پہ لکھی ہوئی ہے، کیا عبارت ہے؟ ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجاۃ. بے شک حسین، بے شک حسین ہدایت کا چراغ ہے، چراغ ہے، چراغ ہے حسین، چراغ ہے حسین. چراغ کی روشنی میں راہ دنیا سے لے کر آخرت تک کی روشن ہو جاتی ہے. چراغ کا کام ہے روشن کرنا نا، اور اگر آخرت میں کوئی مشکل ہے تو کشتی میں نجات ہے حسین. اگر شفاعت کی ضرورت ہے کشتی نجات ہے حسین. یہ کہاں کے نجات کی بات ہو رہی ہے؟ اس دنیا کی؟ آخرت کی نجات. آخرت کی نجات بغیر حسین ابن علی ممکن نہیں ہے. اور جنہیں معرفت حسین کی تھی، کیسے کیسے بلند کردار کے مالک ہوئے. بس اب طاقت میری ساتھ چھوڑ رہی، اس لیے میں بیان کا رخ موڑ دوں. جو حسین شناس تھے ان کے اندر کیسی معرفت تھی، کیسی نورانیت تھی، کیسا تفقہ تھا، تفقہ، سوجھ بوجھ، فہم، دینی شعور، ملک سے ملکوت تک کی آگہی اور آگاہی. اس کی ایک مثال وہ ذات گرامی ہے جس کو ایک ایسا کام سپرد کیا گیا ہے جو فطرس سے ملتا جلتا ہے. فطرس کا کام ہے سلام پہنچانا. دور سے جو لوگ سلام بھیجیں وہ آقا تک پہنچائیں، یہ کام فطرس کا ہے. جو لوگ کربلا پہنچ کے آقا کی حاضری میں نظر عقیدت یا نظر جاں پیش کریں، ان کی فہرست مرتب کرنا حبیب ابن مظاہر کا کام ہے. حبیب کا ایک خاص کام ہے، حبیب کو ایک وظیفہ دیا گیا ہے، کام ہے حبیب کا، اور بڑا مرتبہ ہے حبیب کا. علم رجال اور تاریخ اٹھا کے دیکھیں، حضرت حبیب ابن مظاہر وہ ہیں کہ جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی دیکھا. حضور کی باتیں سنی، صحابی رسول ہیں، بچپن کا زمانہ ضرور تھا، مگر یہ ایسا بچہ تھا جسے اپنے بچپن میں بھی حسین سے عشق تھا. کیسا بچہ رہا ہوگا یہ؟ مدینے میں تو کتنے بچے تھے، مگر یہ بچہ ارباب سیر، ارباب تاریخ لکھتے ہیں کہ مدینہ کی گلیوں میں جب حسین گزرتے تھے تو ایک بچہ پیچھے پیچھے چلتا تھا، اور جہاں حسین قدم رکھتے تھے وہ وہاں سے خاک اٹھا کے آنکھوں سے لگاتا تھا. حضرت مظاہر نے، جو حبیب کے والد تھے، انہوں نے اپنے بچے سے پوچھا، بیٹا میں
تمہیں حسین سے بہت محبت ہے؟ کہا خدا کی قسم مجھے حسین سے بہت محبت ہے. کہا کوئی آرزو ہے خواہش ہے؟ کہا میرا دل چاہتا ہے حسین میرے گھر آئیں. اب یہاں پہ روایت ہے کہ حضرت مظاہر نے اپنے بچے حبیب کی فرمائش پر جناب امیر المومنین سے درخواست کی، رسول خدا سے درخواست کی کہ آپ ہمارے گھر کو رونق بخشیں اور اپنے بیٹے اور اپنے نواسے کو ساتھ لے کے آئیں، یہ میرے بچے کی خواہش ہے. اب باپ میں سے بہت سے حضرات اس واقعے سے واقف ہوں گے. تذکرہ ہے یہاں اس بچے کا عالم یہ تھا، ایک خوشی ہوتی ہے بچپن میں کہ جسے میں چاہتا ہوں میرے گھر آ رہا ہے. تو گھر اس زمانے میں بھی مدینے میں دو منزلہ اور تین منزلہ مکانات ہوا کرتے تھے. یہ حبیب فرط مسرت میں اپنے گھر کے بالائی حصے پہ چلے گئے اور جھانک جھانک کے دیکھ رہے ہیں، جھک جھک کے دیکھ رہے ہیں حسین آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے ہیں. ایک مرتبہ جیسے ہی راستے میں دیکھا حسین آ رہے ہیں تو اس طرح پیچھے پلٹے کہ بالا خانے سے گر گئے. اور روایت میں یہ ہے کہ باپ کو ایسا اندازہ ہوا کہ جیسے یہ بیٹا گزر گیا. کہہ رہیے گا حبیب جیسا بچہ کیسے باپ کا بیٹا تھا. اگر کوئی اور ہوتا، بیٹے کو ذرا سی چوٹ لگ جاتی، ذرا سا زخم آ جاتا تو کیا کیفیت ہوتی. مگر یہاں باپ سمجھ رہا ہے کہ بیٹا گزر گیا، اس نے بیٹے کو ایک حجرے میں لٹا دیا، چادر اڑا دی تاکہ آنے والے مہمانوں کو احساس نہ ہونے پائے کہ کیا سانحہ گزر گیا ہے. اب دیکھیے، اب یہ میں عرض کر رہا ہوں یہ حسین کے فضائل ہیں اور آپ گریہ کر رہے ہیں، یہ محبت کی علامت ہے، یہ عشق کی علامت ہے، یہ آپ کی طبیعتوں کی پاکیزگی کی علامت ہے، یہ بلندی ہے آپ کی. اور آپ کی اس بلندی کو درک نہیں کر سکتے اہل دنیا. اور یہیں پر ٹھہر کر میں نے کیا کہا تھا کہ حسین کا تذکرہ مبدا کو بھی سمجھاتا ہے، معاد کو بھی، آخرت کے مسائل بھی حل کرتا ہے. حسین کا تذکرہ یہیں آخرت میں سب سے بڑی مشکل کیا ہے، بڑے بڑے حکما، فلاسفہ، متکلمین، ان کے لیے سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ حیات بعد الموت کو ثابت کیسے کریں، یہ کیسے ثابت کریں کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوا جا سکتا ہے، پروردگار سب کو زندہ کرے گا. یہ مشکل مسئلے ہیں کہ جو علم کلام اور فلسفے اور حکمت کی کتابوں میں نہ جانے کتنے صفحات لکھے گئے ہیں اس پر. حسین کا تذکرہ کرو گے، صرف حبیب کا تذکرہ آئے گا، یہ مسئلہ حل ہو جائے گا کہ مردے زندہ کیسے رہتے ہیں. سب بیٹھ گئے اطمینان سے، دسترخوان لگ گیا. صاحب خانہ نے، مظاہر نے کہا بسم اللہ. حسین مسکرائے، کہ میں آپ کا مہمان تو نہیں ہوں. وہ میرا دوست کہاں ہے؟ تو میرا دوست کہاں ہے؟ مجبور ہوئے مظاہر، ماجرا بیان کیا. حسین کے انفاس قدسیہ کی برکت سے حبیب کو دوبارہ زندگی ملی. اسی لیے جناب حبیب کی بعض زیارتیں جو مروی ہیں یا منقول ہیں یا عرفا نے جنہیں تجویز کیا ہے زیارت پڑھنے کے لیے، اس میں ایک فقرہ آتا ہے کہ سلام ہو حسین کے اس عاشق پر جسے دو زندگیاں ملی اور دو موت نصیب ہوئی.
اور یہ کمال ہے کہ پہلی زندگی اور موت بھی حسین کے حوالے سے ہے، دوسری زندگی اور موت بھی حسین کے حوالے سے. پروردگار آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین کے. اب جنگ کے وقت تمام ہو چکا، مگر چند فقرے عرض کرنے کا جی چاہتا ہے. یہ ہے حبیب، کیا معرفت ہے حسین کی، کیا عشق ہے حسین سے. یہ حبیب کوفے میں ہے، حبیب کا علمی مرتبہ بہت ہے، حبیب فقیہ ہے، حبیب عارف ہے، حبیب مفسر ہے، حبیب امیر المومنین سے خصوصی علم حاصل کرنے والا صاحب راز و صاحب علم ہے. حبیب کا علمی مرتبہ عبداللہ ابن عباس سے کہیں بلند تر ہے، جنہیں دنیا حبر الامہ کہتی ہے. عبداللہ ابن عباس برسوں بیٹھتے تو شاگردی کرتے حبیب ابن مظاہر کی. حبیب کا مرتبہ علمی مرتبہ بہت ہے، اور پھر حبیب کی شجاعت، حبیب کا تقویٰ، حبیب ایک کردار ہے اوصاف سے سجا ہوا، اور حبیب نے بہت جہاد کیا ہے. جب جناب مسلم ابن عقیل کوفے میں آئے ہیں تو حبیب تھے جو سرکار سید الشہداء کے لیے بیعت لیتے تھے تمام مومنین سے، فہرست تیار کرتے تھے. اور حبیب کی وجاہت یہ تھی کہ عبیداللہ ابن زیاد کے تمام تر مظالم کے باوجود بڑے بڑے قید کر لیے، مگر مجال نہ ہوئی کسی کی کہ حبیب ابن مظاہر کو قید کر سکے. کون ہے درائیں؟ آپ صرف مصائب کے چند فقروں میں حبیب کا ذکر سنتے رہتے ہیں اور پڑھ کے گزر جاتے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ اس زمانے میں کوفے میں بڑے بڑے شیعوں کو یا امام حسین کے فدائیوں کو گرفتار کر کے قید کر دیا گیا تھا، مگر جو لوگ شروع سے آخر تک کھل کر حسین کے ساتھ رہے، پھر بھی کسی کی مجال نہ تھی جو گرفتار کر سکے، ان میں سے ایک حبیب تھے. یعنی ایک طرف آپ غور فرمائیں کہ علمی مرتبہ، اور ایک طرف وجاہت، حیثیت، شجاعت، دبدبا، یہ حبیب. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ حبیب وہ ہیں کہ جو منتظر رہے. پہلے حبیب حسین کو خط لکھا کرتے تھے، جب تک حبیب کوفے میں رہے اور حسین مدینے میں رہے تو حبیب حسین کو خط لکھا کرتے تھے، اور جب حسین کربلا آ گئے تو حسین نے حبیب کو خط لکھا. اور کس عنوان سے لکھا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، من الحسین ابن علی ابن ابی طالب الى الرجل الفقیہ. سلام ہمارا حبیب آپ کی عمر پر، آپ کے جسم پر، آپ کے جسد. حبیب بس دو تین فقرے اور عرض کر لینے دیجیے. اب دیکھیے، میں روز یہ کہہ رہا ہوں، اب جو پورے سال بھر زندہ رہے گا وہ گریہ کرے گا. اب آپ یہ مسائل کے مواقع چند جملے سنیں، اور اس کے بعد اپنے آنسو نظر کریں آقا کی. جب آقا کا خط ملا حبیب کو، حبیب کس اہتمام سے کربلا پہنچے، یہ سب آپ کے ذہنوں میں ہے، میں دہرانا نہیں چاہتا. کس طریقے سے نکلے ہیں کوفے سے، کیسے پہنچے ہیں، وہ بھی ایک تفصیلات ہیں وقت کی نزاکتوں کا لحاظ کرتے ہوئے حبیب پہنچے ہیں. کربلا جب پہنچے ہیں حسین حبیب، تو آپ کو معلوم ہے کہ سب سے پہلے حبیب کے استقبال کے لیے آگے کون ہوں گے؟ روایت میں کوئی اور نہیں، شبیہ پیغمبر حضرت علی اکبر آگے بڑھے، حبیب کا استقبال آقا تک لائے. اور حبیب کی ایک شخصیت تھی نا، حبیب کا انتظار تھا، حبیب کے آنے سے پہلے
آقا حسین نے اسلحے تقسیم کیے تھے، علم تقسیم کیے تھے، پرچم تقسیم کیے تھے. کربلا پہنچنے کے بعد آقا حسین نے 12 علم سجے تھے، 12. سب سے بڑا علم حضرت ابو الفضل عباس کے ہاتھ میں دیا تھا، اور 11 علم دوسرے بہت سے اپنے اصحاب کے حوالے کیے تھے. ان میں سے ایک علم حبیب کے لیے مخصوص تھا، حبیب پہنچے تو جتنے اصحاب و انصار حسین تھے اور جتنے جوانان بنی ہاشم تھے، سب نے حبیب کو حلقے میں لے لیا، اور سب کے لیے ایک مسرت کی کیفیت کہ حبیب آ گئے. یہ جو ذرا سی چہل پہل ہوئی، اس کی آمد خیمے میں پہنچی. بی بی زینب نے علی اکبر کو بلا کے پوچھا، کیا خبر ہے؟ جناب علی اکبر نے فرمایا، بی بی میرے بابا کے بچپن کے دوست حبیب ان میں مظاہر آئے ہیں. بی بی زینب نے کہا، حبیب آ گئے؟ جا کے حبیب کو بیٹا میری طرف سے سلام. بس ذرا صبر کیجیے گا، دو مقامات ہیں. جی جا رہا ہے، ان مقامات کا اشارہ کر کے آگے بڑھو. آپ میں سے اکثر حضرات جانتے ہیں میں زیادہ دیر تک مصائب نہیں پڑھتا ہوں، مگر ایک کیفیت ہے، اس لیے میں کچھ عرض کرنا چاہ رہا ہوں. شاید یہ فقرہ ذکر نہ کیا ہو کسی نے. ابھی میں مطالعہ کر رہا تھا، میری نگاہوں سے یہ فقرہ گزرا تو آپ کے حوالے کر رہا ہوں. علی اکبر نے آ کے بی بی کا سلام جو حبیب سے کہا، حبیب تڑپنے لگے، اور حبیب نے امام حسین سے اجازت دی، آقا اجازت ہے کہ میں در خیمہ تک جاؤں اور بی بی کے سامنے عرض ادب کروں؟ آقا حسین نے اجازت دی، حبیب در خیمہ تک آئے، در خیمہ پہ بیٹھ گئے، سر کو نوا لیا اور زمین سے خاک اٹھا کر سر پہ ڈالنے لگے. بی بی بنت زہرا، یہ وقت آ گیا ہے کہ آپ مجھے سلام کہہ رہے ہیں. اب جو جملہ عرض کر رہا ہوں، غور کیجیے گا، یہیں پر علم حبیب سامنے آیا ہے. علم حبیب، حبیب نے ایک مرتبہ سر سے عمامہ اتارا اور اس کا کہا، بی بی آپ نے مجھے سلام کہلایا ہے تو میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں. بی بی میں آیا ہوں تاکہ یہاں شہید ہو جاؤں، اور اس کے بعد بی بی آپ کو معلوم ہے آپ کے بازوؤں میں رسن بڑھے گی. مجھے صدمہ یہ ہے کہ اس وقت میں آپ کے دفاع کے لیے زندہ نہیں ہوں. آنے والے واقعات کا علم حبیب کو ہے. یہ حبیب کا مرتبہ. حبیب نے شہادت سرکار سید الشہداء کے بعد کے واقعات سنائے ہیں زینب کو، اور بس ایک فقرہ عرض کر لینے دیجیے. حبیب ہی کے تعلق سے آج حبیب پر گریا کیجیے. صاحب حسین، حسین کا دوست حبیب، حسین کا جانشار حبیب، بہت بڑا مرتبہ ہے حبیب کا. حبیب جب شہید ہوئے، اب تفصیلات نہیں عرض کر سکتا، حبیب جب شہید ہوئے ہیں تو دشمن فوج نے جشن منایا ہے. بعض روایتوں میں حبیب اس بڑھاپے کی کیفیت میں، اس ضعیفی میں، حبیب نے اپنی تلوار سے 60 دشمنوں کو قتل کیا ہے. اس کے بعد شہید ہوئے تو حبیب کا سر قلم کیا گیا، اور سر قلم کر کے حبیب کے قاتل نے اسے اپنے گھوڑے کی گردن میں آویزہ کر دیا. اور 11 محرم کے بعد جب لوٹا ہوا قافلہ کوفے میں داخل ہوا ہے، تو حبیب کا ایک بیٹا تھا جس کا نام تھا قاسم، یہ مجمع میں کھڑا تھا، ایک دم نگاہ بڑی، نظر بڑی، آگے بڑھا، تڑپ رہا تھا، مگر روتے ہوئے اس نے پوچھا اس قاتل سے، اس شخص سے جس کے ہاتھ میں اس گھوڑے کی مہار تھی،
تجھے معلوم ہے یہ سر کس کا ہے؟ کہا یہ حبیب ابن مظاہر کا سر ہے. کہ میں حبیب کا بیٹا ہوں، میں درخواست کرتا ہوں یہ سر مجھے دے دے گا. یہاں پر کچھ روایتیں ہیں ایسی جو کہتی ہیں اس نے انکار کیا، کچھ روایتیں ہیں جو کہتی ہیں کہ اس نے کچھ پیسے لیے، کچھ طلب کیا اور تھوڑی دیر کے لیے وہ سر بیٹے کے حوالے کیا. بیٹے نے وہ سر لیا اور ایک پاک جگہ پہ رکھا، کبھی رخساروں کو بوسا دیتا تھا، کبھی پیشانی کو بوسا دیتا تھا، کبھی کٹے ہوئے گلے کو بوسا دیتا تھا. کچھ دیر تک بابا کے سر کو آغوش میں لیے رہا، پھر مجبور ہو کر یہ سر قاتل کے حوالے کیا، قاتل کے حوالے کیا. اور اس کے بعد ایک موقع کا منتظر رہا جب اس نے اس قاتل سے انتقام لیا. لیکن ایک جملہ عرض کرو اور بس اس پر مجلس تمام ہے. عزیزوں، یہ حبیب کا بیٹا تھا قاسم جو کوفے میں تھا، اس نے تھوڑی دیر کے لیے اپنے بابا کے سر کو دیکھا، تب تڑپ کے رہ گیا. ذرا ان بچوں کا خیال کرو جو کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام تک. سامنے بابا حسین کا سر ہے، سامنے عباس کا سر ہے، اور پیچھے پیچھے سکینہ ہے، رقیہ ہے. حسین اور عباس کے بچے ہیں جو مسلسل گریا کر رہے ہیں. کس طرح کس طرح ان کا سفر طے ہوا ہوگا، کس طرح انہیں سفر کرا گیا. روح زمین پر جہاں جہاں ذکر حسین ہو رہا ہے اور جتنے عزادار اس میں شریک ہیں ان کو اپنے خاص حفظ و امان میں رکھ. پروردگار ہماری اس ناچیز عبادت عزا کو قبول فرما. پروردگار بتصدق سید الشہداء ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار ہمارے سینوں میں چراغ توحید روشن رہے، ہمارے ہاتھوں میں ہمیشہ دامن ختم نبوت رہے، ہمارے قدم ہمیشہ صراط مستقیم ولایت پہ راہ رہے. پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم پھیلا. Yeah.